وہ وقت پہ عرب زمین کا حال کیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے. ایک مثال کے ساتھ میں بتا رہا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے منظر اس طرح سے تھا, چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر جھگڑے ہو جاتے تھے, تلواریں نکل آتی تھی, چھوٹے چھوٹے معاملے کو لے کر قبیلے کے قبیلے لڑ لڑ کے صاف ہو جایا کرتے تھے. شراب عام تھا, تقریباً 100 سے زیادہ ناموں سے پکارا جاتا تھا. جوا عام تھا, عورتوں کے کچھ حقوق نہیں تھے, بچیوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا. غلاموں کا یہ حال تھا کہ کوئی اگر ان کی چمڑی بھی نکال دے تو کوئی کچھ بولنے والا نہیں تھا. اب یہ سین اس طرح سے ہے, زنا عام, بے حیائی عام. اب 23 سال کا پیریڈ گزرتا ہے, 23 ایئرس. جیسے جو بچہ پیدا ہوا تھا وہ 23 سال کا ہو جاتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پیریڈ کے اندر اتنا بڑا ٹرانسفارمیشن آ گیا ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو ایک دوسرے کی جانیں لینے والے تھے وہ ایک دوسرے کے ساتھ میں اللہ کے لیے جانیں دینے والے بن جاتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ بھائی چارگی اسٹیبلش ہو چکی ہے. یو سرونا الان فسیم, خود کے اوپر دوسروں کو ترجیح دے رہے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ شراب حرام ہو چکا ہے, شراب کے کنٹینر سب خالی کر دیے گئے ہیں. جوا بند ہو چکا ہے, زنا بند ہو چکا ہے, بے حیائی ختم ہو چکی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ عورتوں کے لیے حقوق تھے, جو اس زمانے کے لوگوں کے لیے بہت اسٹرینج بات تھی کہ عورتوں کے لیے حقوق. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی حدیث ہے, بدل اسلام و غریبہ. اسلام کی شروعات ایک بہت اسٹرینج چیز کے طور پر ہوئی کہ عورتوں کو حقوق ملیں گے, غلاموں کو حقوق ملیں گے. غلاموں کے حقوق, غلامی ختم ہونے کے ٹریک پر سٹارٹ ہو چکی ہے. سارے رائٹس اس وقت دیے گئے, بھائی چارگی اسٹیبلش ہو چکی ہے. ایک بھائی اور دوسرے بھائی میں فرق نہیں کیا آ رہا ہے, بھید بھاؤ ختم کر دیا گیا ہے, اونچ نیچ ختم کر دی گئی ہے, سب کو ملا دیا گیا ہے. 23 ایئرز میں اتنا بڑا ٹرانسفارمیشن کہ یہاں تک آ کے ایک ہسٹورین لامارٹین نے اپنی ہسٹری ڈیلا ٹرکی کے اندر یہ کہا کہ اف گریٹنس آف پرپس, اسمالنس آف مینس اینڈ آؤٹ اسٹینڈنگ ریزلٹس آر دا 3 کرائٹیریا بائی وچ وی کین جج اے ہیومن جینیس, ہو کین کمپیئر اینی مین ٹو محمد. وہ کہتے ہیں اگر مقصد بڑا ہونا, greatness of purpose, smallness of means, ذریعے کم. آپ ذریعے کم امیجن کریے کہ کس طرح سے مسجد نبوی مٹی کی زمین ہے, کس طرح سے بارش ہو رہی ہے تو اوپر سے پانی ٹپکتا تھا. smallness of means, بہت کم ذریعے تھے ان کے پاس. اور اینڈ آؤٹ اسٹینڈنگ ریزلٹس, ریزلٹس بالکل آؤٹ اسٹینڈنگ. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر یہ 3 کرائٹیریاز ہے جن سے کہ ہیومن جینیس کو میجر کیا جائے وہ کہہ رہے ہیں, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کس کو کمپیئر کر سکتے ہیں؟ تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اتنا بڑا ٹرانسفارمیشن ہے یہ کس کا تھا؟ یہ معاملہ تھا اللہ کی طرف سے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا, لقد من اللہ علی المؤمنین, اللہ نے احسان کیا مومنوں پر. اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم, کہ اللہ نے ان میں ایک رسول بھیجا جو انہی میں سے ہے. یتلو علیہم آیاتی, جو اللہ کی آیتوں کو پڑھ کے سناتے ہیں. ویزکیہم, ان کی تزکیہ کرتے ہیں, ان کو پیوریفائی کرتے ہیں. ویعلمہم الکتاب, کتاب سکھاتے ہیں. والحکمہ, حکمت سکھاتے ہیں. وَإِن كَانُوا مِن قَبْل لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, اس سے پہلے تو وہ کھلی ہوئی گمراہی میں تھے. تو یہ خود ایک بہت بڑی دلیل ہے ان کے ایک سچے رسول ہونے کے متعلق.